Please don't forget to subscribe the channel and press nearby bell. अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं प्रोफेसर हाफिज़ महबूब इस्लामी गाइडेंस विद हाफिज़ महबूब के चैनल से शायरी के 100 असूल इल्मी अरूज़ के हवाले से जो मैं एक लेक्चर्स का सिलसिला लेकर आपके सामने हाज़िर हो रहा हूँ, उसके अगले लेक्चर के साथ मैं फिर हाज़िर हूँ। इससे पिछले कंसेक्टिव लेक्चर के अंदर मैंने आपको ये बताया था, बिलखुसूस नौआमोद शुअरा को मैंने ये तजवीज़ किया था कि जब भी वो कोई शेर कहना चाहें तो ऐसे ही अंधाधुंध जो है वो अपनी काविश जो है उसको लिखना पढ़ना शुरू न कर दें, बल्कि उस मकसद के लिए आपने किसी मुस्तनद शायर के किसी मिसरे का इंतखाब करना है और फिर आपने उसकी तर्ज, उसकी धुन और उसकी लय के अंदर जो है वो कलाम कहना है। आज की इस वीडियो के अंदर मैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ बताने जा रहा हूँ। बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ वो क्या होगी कि आपने वो मिसरा जो है वो कैसा इंतखाब करना है। जी हाँ, क्यों? इसलिए कि आप देखते होंगे कि शुअरा के जो मिसरे होते हैं, उनकी जो धुनें होती हैं, उनकी जो तर्ज़ें होती हैं, उनकी जो सुरें होती हैं, उनके जो वज़न होते हैं वो मुख्तलिफ होते हैं। अब उन औज़ान के अंदर याद रखिएगा कि कुछ औज़ान जो हैं बहुत ही मुश्किल हैं, इतने मुश्किल हैं यकीन यानी कि बड़े बड़े शुअरा जो हैं वो भी उनमें आसानी से अशार जो है वो नहीं कह सकते। और उसके बरक्स कुछ धुनें या कुछ जो बहरें हैं, याद रखिएगा इल्म अरूज़ की ज़ुबान में उसको बहर कहते हैं, तो इसलिए आइंदा मैं लफ्ज़ बहर इस्तेमाल करूँगा। तो कुछ बहरें जो हैं इतनी आसान होती हैं कि उनके अंदर एक आम आदमी जो है, एक रेडी बान जो है, एक तांगा चलाने वाला आदमी जो है, जिसका कोई ताल्लुक़ नहीं होता इल्म ताल्लुम के साथ, वो भी थोड़ी सी लय के अंदर आकर अगर कोई बात जो है वो शेरी ज़ाविये में, शेरी पैमाने में कहना चाहे तो उस बहर के अंदर जो है वो आसानी से कह सकता है। तो आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊँगा कि आपने जो है किस बहर का इंतखाब करना है। जी हाँ, अगर आप सचमुच शायरी सीखना चाहते हैं और सचमुच जो है उस बहर तक पहुंचना चाहते हैं तो फिर आखिर तक इस वीडियो को देखना है। क्यों? इससे पहले जो है मैं कुछ वो बहरें जो है वो बयान करूंगा तो आम तौर पर जो है हमें किताबों में लिखी नज़र आती हैं, आम तौर पर शुअरा जो है उनको इस्तेमाल भी करते हैं, लेकिन ख़बरदार आपने उन बहरों के अभी करीब नहीं जाना। बिल्कुल, जी हाँ, ये ऐसे ही है जैसे एक कारपेंटर हो, एक मिस्त्री हो और वो कोई तस्वीर जो है वो बनाना चाहे, तो अगर शुरू के अंदर ही उसको जो है बहुत मुश्किल कैनवस दे दिया जाए, एक बहुत जो है पेचीदा किस्म की तस्वीर उसके सामने रख दी जाए और बनाने को कहा जाए तो वो मायूस हो जाएगा, वो अपना दिल तोड़ बैठेगा। जी हाँ, तो उसको चाहिए जैसे कि शुरू में आसान तस्वीरें जो है वो बनाए, शुरू में आसान कैनवस जो है वो इख्तियार करे। बिल्कुल इसी तरह से चुनांचे मैं मिसाल देता हूँ। आपने वो अल्लामा इकबाल का मशहूर शेर सुना होगा, कभी ए हकीकत मुंतज़र नज़रा लिबास मजाज में कि हज़ारों सजदे तड़प रहे हैं मेरी जबीन नियाज में। अब ये इतना खूबसूरत है कि इंसान का दिल चाहता है कि बार बार जो है इसको गुनगुनाता रहे, इसको पढ़ता रहे। अच्छा, अब अगर आप एक बिल्कुल नौआमोद शायर हैं और यानी शायरी सीख रहे हैं, अभी आप शायर बने नहीं, यानी कि शायरी की तरफ आपका रुझान है, आप जो है शायरी में कुछ कहना लिखना और जो है शायरी करना चाहते हैं और आपके कान में ये मिसरा पड़ता है, तो आप मेरे ही असूल के मुताबिक कहते हैं कि चलें जी मैं इस मिसरे में लिखता हूँ। आई नेवर रिकमेंड, जी हाँ, मैं कभी भी आपको ये रिकमेंड नहीं करूँगा कि आप जो है इस मिसरे के ऊपर जो है अभी से जो है वो कहना शुरू कर दें। अगर ये मिसरा जो है बहुत खूबसूरत है, बहुत तरन्नुम है, ये याद रखिएगा, ये बहर कामिल कहलाती है, उसका वज़न होता है मुतफ़ाइलुन। तो ये बहुत खूबसूरत है, लेकिन याद रखिएगा कि इसमें कहना बड़े काजुल कलाम शायर का काम है। मैंने बड़े बड़े शुअरा के दीवान देखे हैं, तो इस बहर के अंदर बहुत कम हमें कलाम मिलता है। क्यों कम कलाम मिलता है? इसलिए कि इसमें कहना मुश्किल है। तो अगर आप पहले दिन ही इस बहर का इंतखाब कर लेंगे और इस बहर के अंदर जो है लिखना शुरू कर देंगे तो आपको मुश्किल पेश आएगी, आपकी अगलात जो है वो बहुत बढ़ जाएंगी। मुमकिन है कि आप एक रुकन यानी कि मुतफ़ाइलुन यानी पहला रुकन, यानी कभी ए हकीकत मुंतज़र नज़रा लिबास मजाज में, इसके 4 रुकन में बनते हैं मुतफ़ाइलुन के मुताबिक। तो मुमकिन है कि आप यानी इसके पहले हिस्से, रुकन न कहें, चलें हिस्सा कह लें, कि तो मुमकिन है कि आप इस मिसरे के पहले हिस्से के अंदर ही जो है वो दर्जनों अगलात जो है वो कर बैठें और मिसरा जो है मुकम्मल करना तो बहुत दूर की बात हो जाए। तो आपने जो है बहर कामिल, या यूँ समझें कि इस किस्म का जो वज़न है इस बहर की भी जो है आपने करीब शुरू में नहीं जाना। अच्छा, इसी तरह से एक और बहर है, याद रखिएगा, वो भी कानों को बड़ी भली लगती है, जैसे दिल ही तो है ना संगो खश्त, दर्द से भर ना आए क्यों, रोएंगे हम 1000 बार,
کوئی ہمیں ستائے کیوں. اب اگر آپ یہ مصرع دیکھیں کہیں غالب کا لکھا ہوا تو آپ نے اس مصرے کے قریب بھی نہیں جانا. اس مصرے کی بحر جو ہے وہ بھی بڑی مشکل ہے, یاد رکھیے گا. اس میں بھی آپ آسانی کے ساتھ شاعری نہیں کر سکتے. اسی طرح سے میں ایک اور جو ہے مثال دوں گا. جیسے شروع ہی کے اندر ہے نقش فریادی ہے کس کی شوخی یہ تحریر, غالب کا شعر ہے. اس میں بہت زیادہ اشعار جو ہیں ہمارے معاشرے میں ملتے ہیں, بہت زیادہ اس کے اندر کہا جاتا ہے, بہت زیادہ کلام اس کے اندر شعراء نے جو ہے وہ کہا ہے. کبھی یہ ہے کہ نقش فریادی ہے کس کی شوخی یہ تحریر کا, کاغذی ہے پیرہن ہر پیکرے تصویر کا. تو یہ جو بحر ہے یاد رکھیے گا یہ متوسط درجے کی ہے. اگر کسی شخص کی طبیعت بہت رواں ہے تو اس وزن کو جو ہے اختیار کر سکتا ہے, اس کے اندر جو ہے وہ کہہ سکتا ہے. علماء کرام نے جو ہے قرآن کریم کی چوتھے پارے کی جو پہلی آیت ہے لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون, تو قرآن کریم بالکل جو ہے وہ شعر کی کتاب نہیں ہے, نہ اس کے اندر جو ہے شعری اوزان ہیں. لیکن علماء لکھتے ہیں کہ یہ جو آیت ہے اس کا جو یوں سمجھ لیں کہ اس کے جو الفاظ ہیں وہ اس بحر سے ملتے جلتے ہیں. تو بہرحال کہنا یہ چاہتا ہوں کہ یہ جو ہے بحر, یہ وزن جو ہے یعنی فاعلاتن, اس کو اگر فاعلاتن کی زبان میں اصل میں ابھی تک آپ لوگوں کو فاعلاتن کی طرف لانا نہیں چاہتا کیونکہ وہ بہت دور کی بات ہے. ابھی آپ کو صرف جو ہے وہ اس کا تعارف کروانا چاہتا ہوں کہ ایک شاعر نے جو ہے کاوش کیسے کرنی ہے. تو بہرحال اگر آپ کو کہیں اس وزن کا مصرع ملے یعنی نقش فریادی ہے کس کی شوخی یہ تحریر کا, کاغذی ہے پیرہن ہر پیکرے تصویر کا, تو یہ متوسط درجے کا ہے. یاد رکھیے گا اس کے اندر اگر آپ کاوش کریں گے تو ممکن ہے کہ آپ کی کاوش جو ہے 75% جو ہے وہ ٹھیک نکل آئے. اسی طرح سے ایک اور مشہور شعر یاد رکھیے گا ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش پہ دم نکلے, بہت نکلے میرے ارماں لیکن پھر بھی کم نکلے. علامہ اقبال کا اس کے اندر بہت زیادہ کلام ہے. اگر کوئی صاحب میری ویڈیو کو ایسا سن رہا ہے کہ جو شعری دنیا سے جو ہے پہلے سے واقف ہے تو اس کو تو معلوم ہی ہوگا کہ اس بحر کو بحر حضج کہتے ہیں اور اس کا وزن ہوتا ہے مفاعیلن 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 مفاعیلن. جو ہو ذوق یقین پیدا تو کٹ جاتی ہیں زنجیریں. اقبال کا بہت کلام ہے. غلامی میں ناکام آتی ہیں تدبیریں نہ شمشیریں, جو ہو ذوق یقین پیدا تو کٹ جاتی ہیں زنجیریں. نہ سمجھو گے تو مٹ جاؤ گے اے ہندوستان والو, تمہاری داستان تک بے نہ ہوگی داستانوں میں. اچھا ساتھ ساتھ میں ایک اور بات بھی بتا دوں کہ یہ جو میں مصرے پڑھ رہا ہوں, اگر میرے سامعین کے اندر اس وقت کوئی ایسا طالب علم شاعر ہے کہ جو کاوش کرنا چاہتا ہے تو یہ میں اس کے لیے مصرے تجویز بھی کر رہا ہوں. لیکن یہ متوسط درجے کے مصرے ہیں. جو میں مصرع تجویز کرنے والا ہوں وہ میں ویڈیو کے آخر میں بتاؤں گا, اس لیے کہ سارے جو ہیں جو نہیں کرنے ایک مرتبہ پہلے میں وہ بتا دوں تو اس کو ویڈیو آخر تک سننا ہوگی, دیکھنا ہوگی. تو بہرحال اس کو بھی وہ آپٹ کر سکتا ہے, اس میں بھی کہہ سکتا ہے. تو مصرے میں نے آپ کو دے دیے ہیں. علامہ اقبال کے مشہور مصرے ہیں نہ سمجھو گے تو مٹ جاؤ گے اے ہندوستان والو, تمہاری داستان تک بھی نہ ہوگی داستانوں میں. جی ہاں, اور غالب کے ہاں بالکل اسی وزن میں ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش پہ دم نکلے, بہت نکلے میرے ارمان لیکن پھر بھی کم نکلے. تو یہ جو بحر ہے یاد رکھیے گا یہ بھی متوسط درجے کی ہے. متوسط درجے کا مطلب یہ ہے کہ اس کے اندر بھی ایک جو شاعر ہے وہ لکھ سکتا ہے, لیکن اس میں بھی جو ہے اغلاط کا چانس جو ہے پھر بھی رہے گا. اب میں آتا ہوں اپنے وعدے کے مطابق. یوں تو خیر بہت سی بحریں ہیں, اگر میں ایک ایک کر کے سب کا ذکر کرتا چلا جاؤں تو بہت جو ہے یہ لیکچر یہ نشست بہت طویل ہو جائے گی. اس لیے میں اس کو اب جو ہے مختصر کر کے اب میں جو ہے ٹو دا پوائنٹ آنے لگا ہوں کہ وہ آخری مصرع, جی ہاں, جس کو آپ نے آپٹ کرنا ہے, جس کو آپ نے لینا ہے, جس کو آپ نے گنگنانا ہے, جس کے مطابق آپ نے جو ہے وہ شعر کہنا ہے ایک نئے شاعر میں. وہ کون سا ہے؟ جی ہاں, وہ مصرع ہے جہاں تیرا نقش قدم دیکھتے ہیں, خیاباں خیاباں ارم دیکھتے ہیں. جی ہاں, یعنی 4 مرتبہ آپ نے فعول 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 یہ کہنا ہے. اور اگر کسی کو یہ کہنا مشکل لگے تو گنتی گن لے 71 72 73 74. جی ہاں, یہ بالکل وزن میں ہے, یہ بالکل ایک مصرع ہے, یہ بھی یاد رکھیے گا 71 72 73 74. جی ہاں, بس آپ بے شک 71 72 73 74 کہتے رہیں اور اس کے مطابق جو ہے اپنا کلام جو ہے وہ موضوع کرتے رہیں. اساتذہ کے مصرے اگر آپ گنگنانا چاہیں اس حوالے سے تو غالب کا میں نے آپ کے سامنے بیان کر دیا ہے. ابھی میں نے کیا کہ جہاں تیرا نقش قدم دیکھتے ہیں,
خیاباں خیاباں ارم دیکھتے ہیں۔ علامہ اقبال کی اس میں مشہور غزل ہے، بھری بزم میں راز کی بات کہہ دی، بڑا بے ادب ہوں سزا چاہتا ہوں۔ یہ اس کا مشہور شعر ہے، تو اس شعر کو جو ہے آپ گنگنا سکتے ہیں۔ بھری بزم میں راز کی بات کہہ دی، بڑا بے ادب ہوں سزا چاہتا ہوں۔ اس میں اور اشعار بھی ہیں، لیکن اس کا مشہور شعر یہ ہے، تو آپ اس میں سے کوئی ایک مصرع جو ہے وہ لے کر اس کو گنگنا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ الطاف حسین حالی کی مشہور جو ہے مسدس ہے، جس کا میں نے کل بھی حوالہ دیا تھا، کل کے لیکچر میں بھی، سابقہ لیکچر میں، کہ وہ نبیوں میں رحمت لقب پانے والا، مرادیں غریبوں کی برلانے والا۔ تو بہرحال ان تینوں کو جو ہے آپ ان تینوں میں سے کوئی بھی جو ہے اپنے سامنے رکھ سکتے ہیں سیمپل کے طور پر، نمونے کے طور پر، اور اس کے اندر جو ہے آپ اپنا کلام جو ہے وہ لکھ سکتے ہیں۔ اگر کسی کو یہ تینوں مصرے نہ بھی یاد رہیں تو پھر یہ تو یاد رہے گا ہی اس کو، 71 72 73 74 75 76 77 78۔ جی ہاں، یہ اگر چار چار کر کے آپ لکھ لیں تو یہ بالکل جو ہے مکمل ایگزیکٹ درست شعر بن جاتا ہے۔ تو آپ اس طرح سے ان کو گنگنا کر جو ہے آپ اپنا کلام جو ہے وہ موضوع کر سکتے ہیں۔ تو یہ وہ آخری مصرے ہیں 3، یعنی دوبارہ دہرا دیتا ہوں کہ جہاں تیرا نقش قدم دیکھتے ہیں، یا تو یہ مصرع لے لیں، یا پھر وہ مولانا الطاف حسین حالی کی مسدس سے وہ نبیوں میں رحمت لقب پانے والا، یا پھر علامہ اقبال کا بھری بزم میں راز کی بات کہہ دی، بڑا بے ادب ہوں سزا چاہتا ہوں۔ امید ہے کہ نوآموز شعراء نے اس ویڈیو سے بہت کچھ سیکھا ہوگا۔ اب اسی کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا، لیکن اجازت چاہنے سے پہلے سبسکرائب تو آج میرا حق بنتا ہی ہے کہ میں آپ سے کہوں کہ کر دیں۔ اللہ حافظ۔